بس کیمرے کے صحیح سارے تو چارٹ رہا والا چارٹ اصل مقصد ہم چارٹ کھول کیمرے کے اوڑے کھولا کریے کیمرے کے زمین پکا دو کیمرے کے کھولا کریو دس جو تو کور جو کھولے نہ کری تو چارٹ رہا والا دے خپل ڈسپلے پر برابر دا ہاں ہاں ادے بس آغا بھی ایچ ڈی ایم آئی کیبل میں بل سمجھ